अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, पीर के रोज खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पिशावर में एक अंदोहनाक वाकया पेश आया। दहशतगर्दी का एक वाकया हुआ जो दर हकीकत खुदकुश हमला था, और इस खुदकुश हमले में 100 से जायद कीमती इंसानी जानें जाया हो गईं। इस हमले की वजह से पूरे मुल्क में फिजा सोगवार है और अवाम की जानिब से शदीद गम और गुस्से का इजहार किया जा रहा है। इसके साथ साथ पाकिस्तान के वफाकी और जो सूबाई सतह पर इदारे हैं, उनकी जानिब से भी सख्त रद्द अमल और जज्बात का इजहार किया जा रहा है। इसी धमाके से मुंसलिक एक बड़ी अहम खबर आज आपके साथ शेयर करनी है। ये खबर दर हकीकत स्पेशल ब्रांच खैबर पख्तूनख्वा की है, और ये एक खुफिया रिपोर्ट है जो स्पेशल ब्रांच खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से भिजवाई गई, और इसके अंदर एक बड़ा चौंका देने वाला इंकशाफ किया गया है। और ये इंकशाफ खैबर पख्तूनख्वा पुलिस से मुतल्लिक है कि इस वाक़े के बाद खैबर पख्तूनख्वा पुलिस और उसके जवानों के किस तरह के जज्बात हैं, और वो इस धमाके को लेकर मुस्तकबिल के हवाले से क्या राय रखते हैं और क्या सोच रखते हैं, और क्या सोच उनके जहनों में इस वक्त पनप रही है और क्या जज्बात हैं। ये तमाम इस रिपोर्ट के अंदर उसकी बड़ी भरपूर तरीके से अक्कासी की गई है। बुनियादी तौर पर ये रिपोर्ट 3 पैगामात पर मुश्तमिल है, जिसमें 2 पैगामात तहरीरी है, यानी टेक्स्ट मैसेजेस हैं, और एक पैगाम वॉइस मैसेज पर मुश्तमिल है। ये तीनों जो पैगामात हैं, ये व्हाट्सएप पर मुख्तलिफ जो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, उसमें ये शेयर हो रहे हैं, और इसी हवाले से खैबर पख्तूनख्वा स्पेशल ब्रांच की जानिब से एक बड़ी कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट जो है वो भिजवाई गई है। ये पैगामात क्या है, इस हवाले से भी आपको जो है इसकी तफसीलात देंगे। बज़ाहिर ये लगता है कि खैबर खैबर पख्तूनख्वा पुलिस इस धमाके के बाद खौफजदा होने की बजाय डट गई है, और उन्होंने हार ना मानने का फैसला किया है। इसके अलावा जो केपी पुलिस के जूनियर एहलकार हैं, उनकी जानिब से एक अल्टीमेटम भी दिया गया है। वो अल्टीमेटम भी आपके साथ शेयर करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि बुनियादी तौर पर 3 पैगामात हैं, 2 तहरीरी और एक वॉइस मैसेज पर मुश्तमिल है। पहले जो तहरीरी पैगामात है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। पहला पैगाम जो है, जो स्पेशल ब्रांच की इस रिपोर्ट में जिसका हवाला दिया गया है, वो ये है कि केपी पुलिस के जो जूनियर अफसरान हैं, उनकी जानिब से ये हवाला दिया जा रहा है, और उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि हमारे जवानों के खून का बदला ना लिया गया तो पूरे केपी पुलिस ड्यूटी छोड़ देगी, और इसके लिए सारे केपी पुलिस के जवान एक ही दिन एक साथ अपने यूनिट में इस्तीफे जमा करेंगे और ड्यूटियों से बाइकाट करेंगे। ये पैगाम जो है वो ऑल केपी पुलिस जूनियर रैंक्स की जानिब से जारी किया गया है। ये उनकी, आप समझ लें कि जो जूनियर रैंक के खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के जूनियर रैंक के जो एहलकार हैं, अफसरान हैं, उनकी जानिब उनकी कोई एक एसोसिएशन है, और उस एसोसिएशन की जानिब से ये पैगाम जो है वो अपने जो मेंबरान हैं उनको मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर उनको सर्कुलेट किया गया है। इसके अलावा जो दूसरा पैगाम है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूं, वो ये है कि आप सबको एक होना पड़ेगा, वरना रोज ये जनाजे उठाने पड़ेंगे। इस मैसेज का जो माखिज है, ये जहां से ये पैगाम जो शुरू किया गया, वो भी ऑल केपी के पुलिस जूनियर रैंक्स की जानिब से ये पैगाम जारी किया गया। उसके बाद जो तीसरा पैगाम है वो पश्तो पर मुश्तमिल है। पश्तो की एक ऑडियो एक मैसेज है, और उस मैसेज की जो है वो एक जो उर्दू तर्जमा है वो उस रिपोर्ट में किया गया है, और वो उर्दू तर्जमा जो इस रिपोर्ट में किया गया वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। और वो ये है कि उसमें ये कहा गया है कि ये तमाम दोस्तों के लिए एक वॉइस मैसेज है, जिसको ज्यादा से ज्यादा अपने व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर करने का कहा गया है,
اور ساتھ اس وائس میسج میں یہ بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ گزشتہ روز ہونے والے کھیل، اب یہاں پہ کھیل کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا گیا ہے کہ گزشتہ روز ہونے والے کھیل کی شفاف انکوائری کے لیے جے آئی ٹی نہ بنائی گئی اور اس سلسلے میں پریس کانفرنس کے ذریعے حقائق کو منظر عام پر نہ لایا گیا اور اس کا کوئی نتیجہ نہ نکلا اور اس طرح کا کوئی دوسرا واقعہ پیش آیا تو تقریباً 1,06,000 پولیس اہلکاروں میں سے جونیئر رینکس کے 1,00,000 پولیس اہلکار ایک ہی دن اپنا استعفی جمع کریں گے اور ایک ہی وقت میں اجتماعی استعفے لکھ کر اپنے یونٹ میں جمع کروائیں گے۔ اس کے علاوہ جو پشتوں کا وہ وائس میسج ہے اس میں افسوس ظاہر کرتے ہوئے یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو کے پی پولیس کے اہلکار ہیں، افسران ہیں، ان سے رکشوں والے، نان بائی والے اور ٹرانسپورٹر بھی بہتر ہیں جو کم از کم اپنے حق کے لیے بطور احتجاج نکلتے ہیں۔ اگر 2-3 تنخواہیں نہیں لیں گے لیکن یہ کھیل مزید برداشت نہیں کریں گے۔ یہ یہ تین پیغامات ہیں جو کے پی پولیس کے جو جونیئر رینکس کے جو اہلکار ہیں، افسران ہیں، ان کی جانب سے مختلف واٹس ایپ گروپس کے اندر شیئر کیے جا رہے ہیں اور ان پیغامات سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کے پی پولیس کے ذہنوں میں شاید کوئی ایسی بات موجود ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دھماکہ کیوں ہوا اور اس کے اندر 100 سے زائد قیمتی انسانی جانیں کیوں ضائع ہوئیں۔ اس کی وجہ بڑی جو ہے وہ ایک اس کو خوفناک قرار دیا جا سکتا ہے کہ جس جگہ یہ دھماکہ ہوا ہے اس کے ارد گرد بڑی اہم جو عمارات ہیں، گورنر ہاؤس ہے، کے پی اسمبلی ہے اور اس طریقے سے جو دیگر اہم عمارات ہیں وہ اسی علاقے سے ملکہ ہیں اور اس کی سیکیورٹی، اس کو آپ ایسے سمجھ لیں کہ یہ جیسے اسلام آباد کا ریڈ زون ہے وہ خیبر پختونخوا کے دارالحکومت پشاور کا وہ ریڈ زون ہے اور اس ریڈ زون کے اتنا اندر جو ہے وہ یہ جا کر یہ حملہ کیا گیا ہے جس کے اندر 100 سے زائد قیمتی انسانی جانیں جو ہیں وہ ضائع ہو گئی ہیں اور یہ رد عمل یہ ظاہر کر رہا ہے کہ شاید خیبر پختونخوا پولیس اب مزید دہشت گردوں کے آگے نہیں جھکے گی اور ان کی جانب سے ایک بڑا واضح پیغام ان وائس میسیجز کے ذریعے اور تحریری پیغامات کے ذریعے یہ دیا جا رہا ہے کہ شاید اب وہ مزید برداشت نہیں کریں گے۔ اسی طرح کا رد عمل اگر آپ کو یاد ہو تو گزشتہ سال جب سوات میں طالبان نظر آئے تھے تو سوات کی عوام کی جانب سے بھی دیا گیا تھا ایک بہت بڑا جو ہے وہ اجتماع ہوا تھا سوات کے مرکزی بازار میں جس میں ہزاروں کی تعداد میں سوات کے جو باسی ہیں انہوں نے شرکت کی تھی، امن کے لیے آواز اٹھائی تھی، سفید جھنڈے ان کی جانب سے اٹھائے گئے تھے اور وہ امن کے حق میں جو ہے وہ احتجاج کر رہے تھے اور دہشت گردی اور طالبانائزیشن کے خلاف ان کی جانب سے بھرپور آواز اٹھائی گئی تھی۔ اسی طرح شاید اب خیبر پختونخوا پولیس بھی جھکنے کو تیار نہیں ہے۔ ایک امن کی ایک لہر اس کو کہہ لے، ایک ڈیوریشن تھی، ایک جو گزشتہ کئی سال سے کے پی کی عوام کو نصیب آئی تھی، کافی عرصہ وہاں پر بم اور بارود کا جو کھیل تھا وہ جاری رہا، روزانہ صبح دوپہر شام جنازے اٹھائے جاتے تھے اور شاید اب عوام اس کو دوبارہ قبول کرنے کو تیار نہیں ہے۔ کے پی پولیس نے دہشت گردی کی اس نئی لہر کو یکسر مسترد کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم خبر وہ یہ ہے کہ جس مسجد میں پرسوں یعنی کہ پیر کے روز یہ دھماکہ ہوا تھا اس مسجد میں دوبارہ با جماعت نماز کی ادائیگی بھی شروع کر دی گئی ہے اور اس جو نماز ہوئی پہلی دھماکے کے بعد اس میں خیبر پختونخوا پولیس لائن کے جو اہلکار ہیں اور افسران کی ایک بڑی تعداد نے اس میں شرکت کی۔ اس جو با جماعت نماز ہے اس سے بھی یہ ظاہر ہوتا ہے کہ کے پی کی عوام اور کے پی پولیس کسی طرح سے جھکنے کو تیار نہیں ہے اور ان کی جانب سے دہشت گردی اور خوف و ہراس پھیلانے کی اس مذموم سازش کو یکسر مسترد کر دیا گیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سابق صدر پرویز مشرف کے دور میں جب خیبر پختونخوا میں سوات اور مالکن ڈویژن میں دہشت گردی کا آغاز ہوا تو ایک لمبے عرصے کے لیے خیبر پختونخوا میں یہ خون کی ہولی کھیلی گئی، لوگوں کو ذبح کیا جاتا جس کی وجہ سے کچھ مخصوص مقامات تھے، چوک تھے
جو جہاں پر لوگوں کو ذبح کرنے کے بعد وہ اسی نام سے ذبح چوک کے نام سے مشہور ہو گئے۔ بڑے خوفناک مناظر خیبر پختونخوا کی عوام نے دیکھے، سوات آپریشن ہوا، لاکھوں لوگ بے گھر ہوئے اور لوگوں نے تکالیف اٹھائیں، جس کے بعد وہاں پر امن آیا اور اب دوبارہ طالبانائزیشن اور دہشت گردی کی جو ہے وہ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کے خلاف کے پی کی عوام اور کے پی پولیس بھرپور طریقے سے مزاحمت کر رہی ہے اور کسی طرح سے بھی اس کے آگے جھکنے سے انہوں نے انکار کر دیا۔ یہ ایک خبر تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی اور میں سمجھتا تھا کہ یہ اہم خبر ہے اور یقیناً اس سے کے پی کی عوام اور ان کو دیکھ کر جو پاکستان کی عوام ہے اس کا مرال بھی بڑھے گا۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں، اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔